আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি কাফা ওয়াস সালাতু ওয়াস সালামু আলা ইবাদিহি আল্লাযীনা ইসতাফা, আম্মা বা'দ। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহিম। আম হাসিবতুম আন তাদখুলুল জান্নাহ ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وسلسلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب। جناب صدر مجلس باوقار علماء کرام, میرے دینی بھائیوں, پردہ نشین ماں اور بہنیں, خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بقرہ کی ایک چھوٹی سی آیت کی تلاوت کی, جس کا ترجمہ یہ ہے, کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے, کیا تم نے یہ سوچ رکھا ہے, کیا تمہارے خیال میں یہ ہے کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے, حالانکہ اب تک وہ حالات نہیں آئے ہیں جو تم سے پہلے لوگوں پر آئے تھے۔ مصیبتوں نے, بیماریوں نے ان کو پکڑ لیا, وہ جھنجھوڑ دیے گئے, حتیٰ کہ رسول اور ان پر ایمان لانے والے مومن کہہ پڑے, متى نصر اللہ, اللہ کی مدد کب آئے گی؟ الا سنو, اللہ رب العالمین کی مدد بہت ہی قریب ہے۔ محترم سامعین کرام, آج جس عنوان پر میں گفتگو کرنے والا ہوں وہ ہے اسلام کے خاطر عورتوں کی قربانیاں۔ ہم لوگوں نے دین اسلام بہت آسانی کے ساتھ پا لی, بغیر کسی پریشانی اور مشکلات کو اٹھائے بغیر اسلام پا لینے کی وجہ سے ہم اس کی قدر نہیں کرتے ہیں۔ حقیقتاً اسلام کی قدر کرنے والے وہ تھے جنہوں نے پریشانی اور مصیبتوں کو برداشت کیا, اور انہوں نے تکلیف اور پریشانیوں اور مصیبتوں کو اس لیے برداشت کی ہے تاکہ وہ جنت کو حاصل کر لے۔ ہم بآسانی جنت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس جنت کو پانے کے لیے انہوں نے بڑی بڑی قربانیاں دی۔ صرف مردوں نے نہیں بلکہ خواتین نے, صحابیات نے, مومنہ نے, مومن جو مومنات تھیں انہوں نے کافی پریشانیاں اٹھائی, کافی قربانی انہوں نے دی۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی کو دیکھیے, کس طرح انہوں نے قربانی دی, اللہ اکبر۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینے کی طرف ہجرت کر جاتے ہیں, ادھر ابو جہل تلاش کرتا ہوا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے آتا ہے, اور اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا سے وہ کمبخت بدبخت سوال کرتا ہے, این ابو کا, اسماء تمہارا باپ کہاں ہے؟ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا خاموش رہتی ہے, اس کمبخت کو غصہ آتا ہے, اور وہ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا کے چہرے پر اتنا زور سے تھپڑ مارتا ہے کہ کان کی بالی نیچے گر جاتی ہے۔ ان دین اسلام کے خاطر عورتوں نے تھپڑ کھائی ہے, مار کھائی ہے, دین اسلام کو پھیلانے کے لیے پٹائی ہے, مٹھائی نہیں ہے, بہت سارے تکلیفیں برداشت کرنے پڑتی ہے۔ اس دین اسلام کے پرچم کو لہرانے کے لیے صحابہ کرام اور صحابیات نے کافی پریشانیاں جھیلی ہیں۔ اتنی نہیں, غار ثور میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ
تشریف فرما تھے، غار ثور جو لوگ عمرہ اور حج کرنے کے لیے گئے، معلوم ہے کتنی اونچائی پر ہے۔ آج کے ایک جوان اگر چڑھنا چاہے وہ تھک جائے گا، اس اونچائی کو دیکھ کر ڈر جائے گا، کتنی اونچائی پر کس طرح چڑھے۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے توشہ لے کر وہاں چڑھتی ہے۔ توشہ باندھنے کے لیے کپڑے نہیں ہے، اپنے دوپٹہ کو پھاڑ کر توشہ باندھ کر اس اونچائی پر چڑھ کر وہاں کھانا پہنچاتی ہے۔ اتنا ہی نہیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کر جاتے ہیں، مال و دولت لے کر چلے جاتے ہیں، ابو قحافہ جو کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے والد محترم ہیں، اسلام قبول نہیں کیے، ابو قحافہ کہتے ہیں اسماء تمہارے باپ تو پورا گھر خالی کر کے چلا گیا ہے، کچھ بھی باقی نہیں چھوڑے ہیں۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا اپنا دادا جو کہ نابینا تھے، ان کو سمجھانے کے لیے پتھر اور کنکری ایک جگہ جمع کر کے ہاتھ رکھوا کر کہتی ہیں، دادا جان دیکھو کچھ نہیں لے کے گئے ہیں، دیکھو سب کچھ موجود۔ تو کس طرح سے انہوں نے دین اسلام کی خاطر تھپڑ بھی کھائی، مشکلات بھی برداشت کیا، اور جب یہ اعتراض کیا، ان کو سمجھانے کے لیے کوشش بھی کیا، جب جس طرح قربانی کی ضرورت پڑی انہوں نے قربانی دی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھ لیجیے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت کا پیغام پہنچا دی گئی، آپ کو رسالت سونپی گئی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے دفعہ جبریل کو دیکھ کر ڈرتے ہیں، وحی آنے کی وجہ سے خوف کھاتے ہیں، گھر میں آ کر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، زنبیلوں نے مجھے سرد ہو رہی ہے، مجھے کمبل اڑا دو، مجھے کمبل اڑا دو، لقد خشیت علی نفسی، مجھے ڈر ہے کہیں میری جان چلی نہ جائے، مجھے موت نہ آ جائے، مجھے بہت خوف ہے۔ اللہ اکبر، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کس طرح سے اپنی ذمہ داری کو پوری کرتی ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بھلا آپ کس طرح سے ہلاک و برباد ہو سکتے ہیں، بھلا آپ کو موت کیسے آ سکتی ہے، آپ تو یتیم اور مسکین کے سر پر ہاتھ رکھنے والے ہیں، آپ تو غریبوں کا ساتھ دینے والے ہیں، آپ تو بھوکے لوگوں کو کھانا کھلانے والے ہیں۔ طرح طرح سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے کر سمجھانے کی کوشش کرتی ہے۔ یہ ہمیں کیا پیغام ملتا ہے، میری ماں اور بہن یہاں پر آئی ہوئی ہے، وہ کان کھول کر سنیں، اس نصیحت کو یاد رکھے، جب بھی شوہر کسی پریشانی میں مبتلا ہو، کسی مصیبت میں مبتلا ہو، کسی ٹینشن میں مبتلا ہو جائے، ایسے وقت میں آپ کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ شوہر کی پریشانی، ان کے ٹینشن کو دور کرنے کی کوشش کرے، تسلی بخش جواب دینے کی کوشش کرے، ان کے ٹینشن کو نہ بڑھائے۔ گھر آتے کے ساتھ طرح طرح کے مطالبات، طرح طرح کی باتیں نہیں، شوہر تھک کر محنت کر کے دھوپ سردی بارش طوفان ہر چیز کی پریشانی کو برداشت کرتے ہوئے کما کر گھر لاتے ہیں۔ آپ کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ شوہر جب پریشان حال ہو، ٹینشن میں ہو، ایسے وقت میں ان کا ساتھ دے، جس طرح حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی۔ محترم سامعین کرام، اسی طرح سے حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھ لیجیے، اللہ اکبر، ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا اسلام قبول کر لیتی ہے، شوہر اسلام قبول نہیں کیے ہیں، ان سے ایک بچہ بھی ہے جن کا نام انس ہے،
حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا اپنے بچے انس کو کلمہ پڑھاتی ہے۔ میری ماں اور بہنیں، ہم اپنے بچوں کو کلمہ سکھاتے ہیں، نماز کی تعلیم دیتے ہیں، مسنون دعاؤں کا اہتمام کراتے ہیں، یاد کراتے ہیں، آج ہم بچوں کو موبائل تھما دیتے ہیں، بچہ روڑے لگے موبائل دے دیتے ہیں، بچہ کھانا نہ کھائے موبائل دے دیتے ہیں، بچہ ضد کرتا ہے موبائل پکڑا دیتے ہیں، یہ کیا ہے؟ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا جن کا شوہر کافر ہے، اپنے بچے کو جس کی عمر 4 سال کی ہے، وہ اپنے بچے کو کلمہ پڑھاتے ہیں، اتنے میں ان کا شوہر آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں اتفسدون علی ابنی، ام سلیم تم میرے بچے کو بگاڑ رہی ہو، تم میرے بچے کو بگاڑ رہی ہو، تم کلمہ سکھا رہی ہو؟ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے نہیں نہیں، میں ان کو بگاڑ نہیں رہی ہوں، میں ان کو سدھار رہی ہوں۔ یہی ام سلیم جب ان کا شوہر وفات پا جاتے ہیں، ابو طلحہ جو کروڑ پتی ہے، مال و دولت کے بھنڈار ہے، نکاح کے لیے ان کو پیغام بھیجتے ہیں۔ ام سلیم کے جواب سنیے، اللہ اکبر، ام سلیم کہتی ہیں اگرچہ تمہارے پاس مال و دولت بہت زیادہ کیوں نہ ہو، تم کروڑ پتی کیوں نہ بن جاؤ، تم کافر ہو، میں ایک مسلم ہو، میں تم سے نکاح نہیں کر سکتی ہوں۔ بالآخر جب ابو طلحہ اسلام قبول کر لیتے ہیں، ام سلیم اس اسلام قبول کرنے کو مہر قرار دیتے ہیں اور اس کے بدلے اور کچھ مہر نہیں لیتی ہے۔ یہ ہے اسلام کے خاطر قربانیاں دینے والی عورتیں، یہ ہے مومنات جنہوں نے ہر طرح کی قربانی پیش کی۔ اللہ اکبر، حضرت ذنیرہ کو دیکھیے، حضرت ذنیرہ ایک لونڈی ہے، ابو جہل نے اتنا ستایا، اتنی تکلیفیں دی، اتنی مصیبت ان پر ڈالی، بالآخر وہ اندھی ہو گئی، نابینا ہو گئی، اتنے سے ان کو تکلیفیں دی، اتنا ستایا، اندھی ہو گئی، لوگوں نے تانا دینا شروع کر دیا، ذنیرہ دیکھو تم نے جس دھرم کو قبول کیا ہے، جس دین کو قبول کیا ہے، اس کی وجہ سے آج تم نے اپنی بینائی کو کھو دیا ہے، اندھی ہو گئی ہو، کیا ضرورت تھی، لوگ تانا دے رہے تھے۔ ذنیرہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے سنو، تم لوگ جس معبود کو پوج رہے ہو، جس کی عبادت کر رہے ہو، جس کو نفع اور نقصان کا مالک سمجھتے ہو، وہ تو کچھ کر ہی نہیں سکتے ہیں، تم ان کے پاس حاضر ہوتے ہو، ان کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہو، ان کی عبادت کرتے ہو، ان کو پتا ہی نہیں، میرا رب اور میرا خالق تو وہ ہے جو مجھے دوبارہ بینائی دینے پر قادر ہے، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو مجھے بینائی واپس آ جائے گی، مجھے دوبارہ نظر آنے لگ جائے گی۔ اللہ رب العالمین نے دنیا والوں کو دکھا دیا، آج وہ بات کہی، کل صبح ہو کر ان کی بینائی کو اللہ رب العالمین نے لوٹا دی۔ یہ ہے عورتیں، دین اسلام کے خاطر انہوں نے بینائی کو ختم کر دیا، نابینائی کو منظور کر لی۔ محترم سامعین کرام، اس طرح کی بہت سارے واقعات ہیں کہ صحابیات نے، مومنات نے دین اسلام کے خاطر طرح طرح کی قربانیاں پیش کی۔ آج میری ماں اور بہنیں، ہم کیا کر رہے ہیں، کون سی قربانی دیے ہیں؟ ہم نہ اپنے گھر کو سدھار پا رہے ہیں، نہ اپنے بچوں کو صحیح تعلیم دے پا رہے ہیں، نہ اپنے پڑوسیوں کو نیک کام، معروف چیزوں کا حکم دے پا رہے ہیں، ہم فیشن کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے ابھی آپ نے سنا، ہماری ماں اور بہنیں، ہمارے بہنیں، ہماری بچیاں آج مرتد ہو رہی ہیں۔ کیوں؟ دین تعلیم نہیں ہے، گھر میں دین کا ماحول نہیں ہے، اسلامی ماحول نہ ہونے کی وجہ سے، دینی ماحول نہ ہونے کی وجہ سے مرتد ہو رہے ہیں۔
اگر آج ہم صحابیات کے واقعات کو پڑھتے، ان کی قربانیوں کو یاد کرتے، ان کی زندگی کو پڑھتے اور اپنی زندگی کو ان کی زندگی پر جو ہے ڈھالنے کی، ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرتے، تو آج ہماری حالت یہ نہ ہوتی۔ اس لیے آئیے اپنی گریبا میں جھانکیے، صحابیات کی قربانیوں کو پڑھیے، ان کی زندگی کو پڑھیے، ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کیجیے۔ اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں، رب العالمین ہم سب کو دین کے لیے ہر طرح کی قربانی پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح راستے پر سنت کے مطابق، اللہ رب العالمین کے احکام کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔